الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین امید ہے کہ سارے دوست پیانا پرا بالکل ٹھیک ٹھاک حسن ہے جی ڈڈیال ٹی وی نال میں سنا میزبان ادریس اعظم ڈڈیال نے اندر ہی موجود ہے ماشاءاللہ الیکشن 2021 آزاد کشمیر ماشاءاللہ بڑا عروج ہے بڑا گہما گہمی ہر طرف ساڑے بھائی ہو رہے جناب چکسواری ایل اے ٹو سو آئے تو انہوں نے بھی سن تعارف کرانا ماشاءاللہ پی ٹی آئی نے جڑا نہیں ہے بہترین سپورٹر ہے اس نے اندازہ تسا انہوں نے گڈی سو لائی سکنے ہو کہ ماشاءاللہ اتنی کتنی محبت ہے انہیں کی پی ٹی آئی نال چا چا رہے ماشاءاللہ انہیں ہے کہ انہوں نے اسپیشلی انٹرویو کرنا ہے تو اس وجہ سے رکے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے جی سن راجا اکرم خان راجا اکرم صاحب ماشاء اللہ حضرت تسا نے نہ کہا جی لیاقت علی انگلینڈ تو علی اینڈ کو ڈڈیال تو علی پلازا صحیح ہو گیا یہ میرے بھائی چھوٹے بلکہ نیفیو راجا محمد اکرم ٹھیک انہاں والد صاحب راجا محمد اسلم صحیح ہو گیا اور انہاں چاچے اساں اسپیشلی پچھلے 30-40 سال تو کٹھے ہیں انگلینڈ وچ بڑا ایک دو نا خیال کرنے ہاں ٹھیک ہے اج اتفاق نا سا ملاقات ہوئی بڑی خوشی ہوئی ویسے میں پروگرام ہے سی اکرم کے آلہ نے کس ملساں ٹھیک مگر چونکہ اکرم پہل کری گیا ڈڈیال اساں اس غار شریف ہوٹل پر ملے ہاں بڑی خوشی ہوئی اور ڈڈیال ٹی وی نے اے بڑے دوئے زیرک بندے ہو تساں کیمرہ مین ادریس صاحب تو تساں جڑا ایک بڑی چنگی سروس پرووائڈ کرنے ہو بڑے مال کی گرمانے ہو اور عوام کی بڑے اپنے معاملات نال اپ ڈیٹ کرنے ہو صحیح ڈڈیال ایک گراں ہے شہر نہیں ہے سٹی نہیں ہے ولیج ہے اور اس ولیج رہ کے تو نے اندر جو کوالٹی ہے ایک پروڈکشن نہیں یا ایک پرفارمنس نہیں یا اس میڈیا پروموٹ کرنے نہیں وہ بڑی زبردست ہے تم پاکستان نہیں بلکہ انٹرنیشنل لیول لوگوں یا اس میڈیا کی پرزینٹ کرنے ہو اکرم اسپیشلی کیمرہ مار تو میرے چھوٹے نیفیو دوست کی اور انگلینڈ تو کئی سال ہو کے نہ آئے ہوں میرے خیال واحد بندہ آ جا انگلینڈ اتنے سے تو رکے آ اپنے ایک منشور کی سپورٹ کرنے واسطے صحیح ہے اس نے دعاؤں سے نال اللہ تعالیٰ اس نے معاملات کی چنگے طریقے نبھائے اور بھی دعا کرنے ہاں جڑا بھی اس نے ملک واسطے ہیں علاقے واسطے ہیں اس نے لوگوں واسطے ایک چنگا مفید اچھا انسان ہے اللہ تعالیٰ اس کی کامیابی نصیب کرے اور چلو کوئی بھی بندہ ہوگا بالکل جی تھینک یو ویری مچ راجا ہوروں نے ملاقات کرانی ماشاء اللہ حضرت پہلے تو دسو تو پیار محبت جڑا ہے اپنی پارٹی نال تو تھی گڈی سو نظر اچنا پا جی ایک واحدے پارٹی ہے جس لیڈر تک ہیں سارے صحیح ہیں اچھے ہیں جڑے غریبانی آواز بھی سننے ہیں غریبانی مدد بھی کرنے ہیں کیوں نہ سپورٹ کریے چکسواری نے اندر اس ٹائم کیا پوزیشن ہے پی ٹی آئی نے زبردست اے ون پی ٹی آئی زندہ باد کوئی مقابلہ آیا اور کسی جماعت نال انشاءاللہ کوئی انٹچبل انٹچبل ٹھیک ہے پی ٹی آئی نے والا بہت بہتر ہے چکسواری بہت اچھا جی ہے صحیح ہے ماشاء اللہ زبردست کوئی انکل اور مجید انہوں نے ملاقات کرنا السلام علیکم حضرت وعلیکم کیا نام ہے جی سنا جوئی مشتاق آڑا جٹا آڑا جٹا سو ماشاء اللہ یہ ڈڈیال جی پی ٹی آئی کی تسا بھی پرزینٹ کری رہے ہو بالکل کر رہے ہیں ماشاء اللہ کیسا تسا سوچ رہے ہو چکسواری تے انہاں دسی ہوڑی ہے پوزیشن اپنی پی ٹی آئی نہیں بڑی مضبوط ہے ڈڈیال نے اندر کہہ تکنے ہو ڈڈیال وچ ہی ہولی ہولی لوگ جڑے نا جی بھی اسی فنکشن تو آئے ہاں سیاق تو ٹھیک ہے بڑے لوگ شامل ہوندے نے پے ٹھیک ہو گیا تے بڑے گلے شکوے کرتے ہیں جہاں پچھلیاں حکومتاں نے کیا کیتا انہاں دے نال تو خود اپنا بیان آپے کر رہے ہیں صحیح ٹھیک ہے تے ایہدے نال یہ ہے بھائی جڑے غلط کام تسی کرتے ہو تے تہاڈے اگے تے آمنے نا ٹھیک ہے ٹھیک ہو گیا صحیح ہو گیا باقی کیڑا ایسا پچھلی حکومت ہے جس ایسا کام کیتا ہے جڑا اس مرتبہ انہاں کی ناکامی تکنی پئی ہے پر ہر کام ہی غلط کیتا نا جی لارے لپے تے کرپشن نہیں بڑی روج تے ٹر گئی سی یہ دسو میرپور نے اندر کیا پوزیشن ہے بیرسٹر سلطان صاحب اور نہیں وزیر اعظم کس کی تکنے پہ اگر پارٹی جتی جانی ہے تے پیسہ بھی ہون گے اور زیادہ مظفر آباد بھی نعرے لگنے پہ تنویر الیاس نے وہ بھی وزیر اعظم نہ سی انٹرنیشنل لیول تے اسی پہلے نہیں سنیا کہ اوور چیز ہے نا زیادہ بہتر اوور سے تے دسدے ہاں نا بھی جنہ محنت بیس صاحب نے کیتی ہے ٹھیک ہے وہ اسی تے ملین مارچ بھی اوتے کیتی تے تنویر تے نہیں میں دیکھیا تسی دیکھیا کدھرے میں گزارش ہے بھائی اسی تے کسی دا تیجے چوتھے دا نام ہی نہیں سنیا بیس صاحب نے بڑی مہم چلائی ہے کشمیر دے اور پاکستان واسطے تے لیڈر تے ہوئی ہے نا کراپ فری انہوں دے کوئی الیگیشن کوئی نہ آیا جڑے ساڑے لیڈر ہے ظفر انور صاحب ہو گئے اظہر صادق صاحب ہو گئے دے نیو کمرس اے کرپشن فری ہیں انہوں دے کوئی الزام کوئی نہ آیا تے دعا کرو جے گورنمنٹ بنتی ہے جس طرح نواز شریف دا صاحب ہویا انج انہاں دے وی صاحب اسی کریے ٹھیک ہے جدو صاف صاحب ہوے گا تے ادو فارنر وی تھے انویسٹ کرن گے جس طرح میرے دوست آئے اے وی ملین ایئر ہیں اسی خود اپنے انڈسٹری دے مالک ہاں سیالکوٹ اسی فیکٹریاں نے ایکسپورٹ کر رہے ہیں دنیا وچ مال جاندا پیا تے اسی کیوں نہ اپنے علاقے وچ وی جاب جنریٹ کریے
جزاک اللہ جی بہت مہربانی بہت شکریہ سارے حضرات اپنا اپنا اوپینین دیتا ہے تو انشاءاللہ الیکشن نہ دور ہے انشاءاللہ ملاقات رہو نہیں رہی مختلف حضرات انشاءاللہ جزاک اللہ جی سارے حضرات بہت خوشی ہے بہت تھینک یو